बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो कहते हैं ना, खुदा पहाड़ निकला चूहा। लेकिन आज के बाद ये बात कम से कम हम सबको बावर हो जानी चाहिए कि समाअतों में जजेस की जानिब से जुबान का जिस तरीके से मर्जी इस्तेमाल किया गया हो या दलाइल में जुबानी फायर किया गया हो, असर मामला होता है फैसले का। उस फैसले में ही सब चीजें होती है। चाहे हम 100% श्योर हों इद्दत में निकाह में सजाए मंसूख होने के हवाले से या मुअत्तल होने के हवाले से, लेकिन नहीं, जब फैसला दिया जाता है तो वहीं से दिया जाता है जहां से आया जाता है। आज सुप्रीम कोर्ट में भी ये बात साबित हुई। बताया गया कि मैं एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा हूं, मुझे कोई छेड़ के तो देखे। तौहीन अदालत का केस था, यानी इतनी सी बात हुई तौहीन अदालत की, बाकी मामला ही दूसरी तरफ चला गया। यानी समाअत के दौरान हम सब हैरान रह गए कि तौहीन अदालत से मामला ये चैनलों की कमाई पे कहां चला गया। होना चाहिए उसको भी आप डिस्कस करें, लेकिन बहरहाल हर तरीके से आज फैसल वाडा साहब तगड़े साबित हुए। डिटेल में मैंने कुछ चीजें आपके साथ बतानी है जो मेरे पास एक्सक्लूसिव है। इमरान खान साहब ने जो कहा था वो कर दिया। पहली बार हसास इदारों के हवाले से दरख्वास्त लेके इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए। पहले कर्नल का जिक्र तो करते थे, लेकिन आज कुछ और अफसरान का भी जिक्र कर दिया। और वो बड़ी कहते हैं शदीद किस्म की दरख्वास्त है, उसको डिस्कस करना है। फवाद चौधरी साहब जो बहुत उछल रहे काफी दिनों से, एंटी पीटीआई स्टैब्लिशमेंट का एक चीज लेके कर रहे। और उमर अयूब साहब के जाने पर बड़े खुश, और अब उन्होंने शिबली फराज के हवाले से भी बहास खोला हुआ है। इमरान खान साहब ने उनका पत्ता मुकम्मल तौर पर काट दिया जी। बाकायदा जेल से पैगाम भेजा कि ये है बंदा, और ये स्टैब्लिशमेंट का बंदा है, अपना फैसला दे दिया है। अब देखते हैं फवाद चौधरी साहब किधर सेटल डाउन होते हैं। चीज़ें इंटरेस्टिंग, मतलब तफसील से आपके सामने रख देता हूँ जी। तौहीन अदालत का केस था जी। सबसे पहले नोटिस वापस हो गया जी। अब ये नोटिस ना मुस्तफ़ा कमाल साहब के लिए, अब ये नोटिस ना ही फैसल वाडा साहब के लिए, कि दोनों ने गैर मशरूत माफ़ी मांगी। अब 34 पाकिस्तान के जो न्यूज़ चैनल्स हैं उनके खिलाफ ये तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया गया जी। और जिसमें मालकान के ज़ाती दस्तखत के साथ ये नोटिस को रिसीव किया जाएगा, वो क्लेरिफिकेशन देंगे। और जिन्होंने फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिन्होंने पगड़ियों से खेलने की बात की थी, मामला शुरू हुआ मगर समात में टीवी चैनल्स पर डाली गई बात। और यहाँ तक बात हुई समात में कि क्या टीवी चैनल्स गैर मशरूत माफ़ी मांगेंगे, जिस पर एक खैराती सा जुमला था उनका कि नहीं नहीं, चीफ जस्टिस साहब कहते हैं, क्योंकि जस्टिस अकील साहब ने कहा था, मुतालबा किया था, लेकिन नहीं, फिर इनको ऐसा लगेगा जैसे हम माफी मांग रहे हैं। बिल्कुल इस समात की टोन ही बदल दी। सारी दुनिया किस तरफ देख रही है, बिल्कुल मामला दूसरी तरफ लेके जाया गया। फिर जिस तरह वो जियो न्यूज के नुमाइंदे को जिस तरह कहा गया, वकील को नहीं सुना गया, बाकी चीजें पता चल रही थी कि असल चीज फैसल वाडा का माफीनामा मंजूर करना था, और मुस्तफ़ा कमाल का माफ़ीनामा मंजूर करना था, वो कर दिया। मगर समात में ऐसा बहुत कुछ था जो काबिल ज़िक्र है। वही तौहीन अदालत प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हुई थी। जी हाँ, उसके बाद फैसल वाडा साहब का हर प्लेटफॉर्म पे आना। उन्होंने पहले तौहीन अदालत की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हर मीडिया अपेयरेंस में वो कहते थे कि मैं मर्द का बच्चा हूँ, मैं अपने मौक़िफ़ पर कायम हूँ, और मैं किसी तौर पर भी अपनी बात से नहीं हिलूंगा, मैं मर्द होने का सबूत दूंगा। ये तमाम चीज़ें की। फिर गैर मशरूत तौर पर मुस्तफ़ा कमाल साहब की लास्ट हेयरिंग के अंदर उनका माफ़ी का ऐलान हुआ। उन्होंने कहा जी गैर मशरूत माफ़ी मांगता हूँ। लेकिन अदालत ने फैसल वाडा साहब को वक्त दिया, उनको वक्त दिया कि आप ऐसा करें कि 27 तारीख तक अपना ज़रा जवाब जमा करा दें। ठीक है। फिर उसके बावजूद इस वक्त के दौरान भी फैसल वाडा साहब सुप्रीम कोर्ट के बाहर आके भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे। उसके बाद हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में जाते रहे, हर प्रोग्राम में जाके कहते नहीं, मैं तो अपने मौके पर कायम हूँ, कई चीज़ें नहीं है। फिर अचानक फैसल वाडा साहब को इस मौके के बाद एक मजहबी स्कॉलर याद आए। उस मजहबी स्कॉलर से उन्होंने डिस्कस किया, तो उस मजहबी स्कॉलर ने बताया कि नहीं भाई, आपको अदलिया के साथ खड़ा होना चाहिए। और फिर वो मजहबी स्कॉलर कौन है, खैर वल्लाह आलम बिलगैब। और फौरन उनका मुंह बंद हो जाता है फैसल वाडा साहब का, और फिर आज गैर मशरूत माफ़ी हो जाती है। क्योंकि गुमान इससे ऐसा लग रहा है कि फैसल वाडा साहब का स्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदे होने की वजह से वो टच मी नॉट वाली पोजीशन पर है। उनके खिलाफ उनको बचाना मकसूद है, या उनको उनके साथ बिगाड़ी नहीं जा सकती, ये काफ़ी मुश्किल है। तो यही इस वक़्त मीडिया की फ़र्टेनिटी, साफ़ी हज़रात, कोर्ट रिपोर्टर्स इन्हीं चीज़ों को कर रहे हैं कि सारा गुस्सा आपने मीडिया पे निकाल दिया, और जिसने बोला है पहले उसको तो देख लो।
اگر پریس کانفرنسز پہ ہی آنا ہے تو ان پریس کانفرنسز پہ بھی غور کر لو جس میں اچانک پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کسی نہ کسی اینکر کے سامنے آ کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے کیا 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 نہیں کیا. ان وہ ویڈیوز بھی تو نشر ہوتی تھی میڈیا پر مبینہ، وہ آڈیوز بھی تو نشر ہوتی تھی، مگر آپ نے بالکل فیصل واڈا سے معاملے کو دوسری طرف لے گئے. اور ہاں ان کی کمائی شمائی تب سب چیزوں پہ تو بات چلے گی، مگر ابتدا میں وہ کہہ چکے تھے کہ میں تو خود توہین عدالت کے نوٹس کی کارروائی پر یقین نہیں رکھتا. وہ تو دراصل میرے ایک ساتھی جج تھے، ساتھی ترمین اللہ صاحب، انہوں نے بات ایسی کر دی تھی تو جس کی بنا پر مجھے کارروائی شروع کرنا پڑی. ورلڈ کیس سماپت ہو گیا جی. اب اگلی پیشی میں یہ کیس ختم ہو گیا، ان دونوں کو معافی مل گئی ہے. انہوں نے کہا دوسری بار نہیں کرنا، نہیں تو اس بار معافی نہیں ملے گی، بس یہ وارننگ دے کے چھوڑ دیا. ٹھیک ہے، یہاں تو یہ ہو گیا. ایک تو یہ چیز ادھر معافی مل گئی. ادھر کے پی کے وزیر اعلیٰ جی علی امین گنڈا پور صاحب کا پتہ چل گیا کہ نیب ان کے وہ گھیرے میں، نیب بہت ایکٹیو ہے، ایف آئی اے ان کے خلاف ایکٹیو ہے، اور اس کے علاوہ دیگر ایجنسیاں بھی ان کے خلاف ایکٹیو ہے. ان کی بیسک درخواست تھی، لگام کسی وقت بھی دی جا سکتی ہے بیسکلی. تو ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نا گنڈا پور صاحب کے کل مقدمات کی تفصیل دینی تھی، تو جسٹس موصر اختر کیانی صاحب نے مانگی تھی. تو آج پتہ چلا کہ نیب کے مطابق نا علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر نا کے پی کے میں آمدن سے زائد اثاثہ جات کی ایک انکوائری چل رہی ہے، اختیارات کے ناجائز استعمال کی انکوائری چل رہی ہے، سرکاری فنڈ میں خرد برد سے متعلق انکوائری چل رہی ہے. ٹوٹل 3 انکوائریاں چل رہی ہیں. اسلام آباد پولیس کے مطابق اسلام آباد کے 18 تھانوں میں ان کے خلاف مقدمات ہیں جی. ایف آئی کے مطابق ڈی آئی خان میں ان کو ایک انکوائری ہے. تو سی ایم کے پی کے ہر لحاظ سے جی ہاٹ واٹرز میں کبھی بھی کچھ بھی ان سے متعلق طبیعت فریش کی جا سکتی. یہ ہو گیا. اب آؤں میں عمران خان صاحب کے حوالے سے ان 2 خبروں کے اوپر. تو خان صاحب نے پچھلے دنوں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں جیل میں حساس اداروں کی انوالومنٹ اور اس کے اوپر میں باقاعدہ طور پر عدالت سے رجوع کروں گا. وہ عدالت سے انہوں نے رجوع کر لیا ہے، اور انہوں نے کہا تھا میں انقریب کروں گا کہ انٹیلیجنس ادارے اور وزارت دفاع جو ہے نا وہ انوالو ہو رہے ہیں تو جیل کے اندر. تو پہلے وہ ایک کرنل کے سپرد جیل ہے، تو وہ تو سپریم کورٹ میں بھی کہہ چکے کہ وہی سارے معاملات چلا رہا ہے. حساس اداروں کے لوگ ملاقات میں مشکلات کرتے ہیں، یہ بھی انہوں نے بات کی. تو آج وہ جو درخواست تھی نا جس سے متعلق آتا ہے کہ شاید وہ لیٹ ہو جائے یا کچھ ہو جائے، عمران خان صاحب نے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کر دی. بڑا جرت مند کانٹینٹ ہے اس میں جی. انہوں نے کہا مجھے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اور وکلا سے مشاورت کرنے کی اجازت نہیں مل رہی، حالانکہ عدالت کے احکامات اس میں ہیں. عدالتی حکم کے باوجود سپرنٹینڈنٹ جیل مجھے وکلا اور لیڈرشپ سے ملاقات کی اجازت نہیں دے رہا، اور یہ کام پہلے دن سے ہے. نہ ہی میں ٹکٹوں کی تقسیم کر سکا 8 فروری کے انتخابات میں، اور حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا تھا. جیل کے پورے پروسیس کو ایک آئی ایس آئی کا کرنل اور میجر دیکھتے ہیں، اور حالانکہ سابق پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کو اسیری کے دوران 15 افراد سے روزانہ ملاقات کی اجازت تھی، اور انٹیلیجنس کو کام وزارت دفاع اور سول انتظامیہ کے امور میں مداخلت سے روکا جائے. عمران خان صاحب نے درخواست ہو گئی. اب دیکھتے ہیں اس پہ سماعت کا ووٹ. دوسری ایک اور خبر بھی، سپریم جوڈیشل کونسل کا 2 جولائی کو اجلاس ہے، اور پہلی بات سینیورٹی کی بیس پر نہیں، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس لگیں گے. 3 نام گئے ہیں جی، ان میں سے کسی ایک کو چیف جسٹس لگنا ہے. پہلے سینئر ترین ہے جسٹس شجاعت علی خان، جن سے متعلق کہا جاتا ہے ہاں ان کا رجحان تھوڑا مختلف ہے، پانی کے بہاؤ سے تھوڑا مختلف ہے. جسٹس علی باقر نجفی صاحب، ان سے متعلق بھی ہے کہ ان کا بھی بہاؤ مختلف ہے. اور تیسری ہے جسٹس مس عالیہ نیلم، جی ہاں، ان سے متعلق اور ہو رہا ہے کہ سینیورٹی میں تیسرے نمبر پہ شاید یہ چیف جسٹس بن جائے. لیٹس سی دیکھیں 2 جولائی کو کیا ہوتا ہے. چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کے زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا گیا. ادھر شبلی فراز صاحب کے اوپر نا فواد چودھری صاحب نے محاذ گرم کیا ہوا ہے. اس بار وہ کہہ رہے ہیں کہ شبلی فراز صاحب نے نا 8 فروری کے انتخابات کی چوری کے اوپر نا احتجاج روک کر نہ کہا تھا کہ اس سے ناقابل تلافی نقصان پہنچا تھا. شبلی فراز صاحب نے یہ کہا تھا نا کہ ہم سڑکوں پہ احتجاج نہیں، اب پارلیمنٹ کے اندر احتجاج کریں گے. انہیں کو اس سے ناقابل تلافی نقصان پہنچا تھا. تو رؤف حسن صاحب، کل آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی تھی، انہیں بڑا کیٹیگوریکلی کلیئر بول دیا ہے انہیں کہ عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ فواد چودھری اور عمران اسماعیل وغیرہ اسٹیبلشمنٹ کے چھوڑے ہوئے لوگ ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے چھوڑے ہوئے لوگ ہیں. اور عمران خان نے واضح کیا کہ یہ لوگ اب پارٹی سے باہر ہی رہیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو جہاز سے، یہ وہ چوہے ہیں جو جہاز سے اس وقت چھلانگ ماری جب وہ ڈوب رہا تھا. میرا خیال ہے فواد چودھری صاحب کو میسج مل گیا، کیونکہ وہ پچھلے 3-4 دنوں سے بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے تھے. تو ان کا ایکٹیو ہونا بھی نا بہت گمان کیا جا رہا تھا
یہ اسٹیبلشمنٹ کی کچھ چیزیں ہیں جو اندر عمران اسماعیل اور فواد چودھری صاحب کی شکل میں انڈکٹ ہو گئی ہیں، یہ ایک علیحدہ سے کوئی گروپ بنانے کی کوشش کریں گے، اور یہ ہے وہ ہے جو کچھ بھی ہے۔ تو بہرحال ان کو جواب عمران خان صاحب نے دے دیا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔